वेलकम टू द शो। मैं हूं आदिल मलिक, आपका मेज़बान। इस शो में जो आपके लिए पेश किया जाता है हर सैटरडे की दोपहर 4 बजे से 5 बजे तक। नाज़रीन, इस शो में मैं आपकी लाइव कॉल्स लेता हूं और इमिग्रेशन से मुतल्लिक़ मामलात पर आपको एडवाइस करता हूं। तो अगर आपको किसी किस्म की परेशानी है जो कि इमिग्रेशन कानून या इमिग्रेशन रूल्स के मुतल्लिक़ है, तो बिल्कुल इस प्रोग्राम में फ़ोन करके आप मुझसे लाइव एडवाइस ले सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस शो में हम आपकी लाइव कॉल्स लेते हैं और आपको फ़ोन पे एडवाइस करते हैं। तो हमेशा की तरह इस बार भी बेशुमार कॉलर्स लाइन पर मौजूद हैं। हम बिना वक्त ज़ाया किए हुए कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं और देखते हैं आज के हमारे पहले कॉलर कौन हैं। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मुझे एक दो क्वेश्चन पूछने हैं बिल्कुल अपनी पूछें। फ्रेंड के बारे में। ठीक है। उन लोगों को इधर आए हुए तकरीबन 6 ईयर हो गए हैं और उनके हस्बैंड को आए हुए तकरीबन 9 ईयर्स हो गए हैं ठीक है। और उनके बच्चे भी हैं। क्या वो 7 ईयर कंप्लीट करने के बाद एप्लीकेशन दें या वो अभी आर्टिकल 8 में दे सकते हैं? ठीक है, आपकी कॉल का शुक्रिया। बिल्कुल उनको 7 इयर्स कंप्लीट करने के बाद अप्लाई करने की नहीं ज़रूरत, बल्कि उनके लिए बेहतर ऑप्शन ये है कि वो किसी अच्छे से वकील से जाके मिले। डिपेंड करता है कि वो किस तरह आए थे। जो हस्बैंड थे वो 9 साल पहले किस वीज़े के ऊपर आए, जो वाइफ हैं वो किस वीज़े के ऊपर है, उनका क्या स्टेटस रहा, कभी कोई उन्होंने एप्लीकेशन की कि नहीं की, कितने बच्चे हैं, आइदर स्कूल जाते हैं कि नहीं है। तो इसके लिए उनके लिए बेहतर ऑप्शन ये है कि वो किसी अच्छे से वकील के पास चले जाएँ। डिपेंड करता है इनके पास कितना ज़्यादा एविडेंस है। तो बिल्कुल इनको 7 इयर्स मैंडेटरी वेट करने की नहीं ज़रूरत। अभी भी आर्टिकल 8 की बेसिस के ऊपर, बच्चों की बेसिस के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। आपकी कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आदिल साहब, मेरा केस वो लेगेसी में था, 11 साल हो गए, अभी तक उसका कोई जवाब नहीं आया। और मैंने इसमें भी किया था एमपी के थ्रू भी। ठीक है। लेकिन एमपी के थ्रू भी 2 लेटर आ गया कि 2011 तक कर देंगे, लेकिन उसका भी जवाब अभी नहीं आया। और मैं आपको ये पूछना था कि कब तक हो जाएगा, और भी 7 साल की पॉलिसी पे कुछ हो सकता है कि बच्चे भी 7 साल के हो गए अभी? अच्छा, हाई कोर्ट के अंदर से भी चांसेस है? ठीक है, आपकी कॉल का शुक्रिया। बिल्कुल, आपको तो काफ़ी अर्सा हो गया, आपके बच्चे भी यहाँ पे। तो अगर तो होम ऑफिस आपके केस के ऊपर डिसीजन नहीं कर रहा और आपने एमपी के पास भी लिख गए है और एमपी ने भी होम ऑफिस को लिखा है, फिर भी अभी तक आपका मैटर डिसाइड नहीं हुआ, तो बिल्कुल इस मैटर को आप हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं। तो मेरा यही मशवरा है आपको कि आप किसी अच्छे से वकील से जाकर मिलें, इस मैटर को आप हाई कोर्ट में लेके चले जाएँ, तो फिर होम ऑफिस आपको 2 से 3 महीने के अंदर डिसीजन करके बता देगा। आपकी कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो जी। वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मुझे ये पता करना था कि मेरी एक अजीज़ा है पाकिस्तान में, तो वो स्टडी वीज़े पे यहाँ आना चाह रही हैं। ठीक है। वो उनका जो कोर्स की ड्यूरेशन है वो 3 साल है और वो उसकी फ़ीस है 6,000 पाउंड ना यहाँ की। ठीक है। तो वो बीबीए के लिए और प्लस फिर आगे उनका मेरा ख्याल एमबीए या सीए है। टोटल यानी 3 साल का कोर्स है और फीस है 6,000 पाउंड। ठीक है। तो आया उनको बैंक कितनी चाहिए होगी और कितने हफ्ते की मतलब ये कि वो चाहिए होगी? ठीक है, आपकी कॉल का शुक्रिया। ये डिपेंड करता है कि जो उनका कॉलेज है वो इनर लंदन में है या आउटर लंदन में है, और वो कितने साल की, कितने अरसे की कोर्स की फ़ी पे करेंगे। बहरहाल अगर तो वो कोर्स की फ़ी भी पे कर देती हैं तो उनको अपने अकाउंट में 5,400 दिखाने पड़ेंगे, अगर तो इनका कॉलेज या यूनिवर्सिटी आउटर लंदन में है। और अगर तो इनर लंदन में है तब 7,200। आपकी कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी फरमाए। नाज़रीन, लगता है ये कॉलर टीवी देख रहे हैं। मेरा सबको यही है कि अगर तो आप फ़ोन करते हैं तो अपनी टीवी की वॉल्यूम बंद कर दिया करें। नाज़रीन, बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। आदिल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आदिल साहब, मेरा एक फ्रेंड है, वो पाकिस्तान से स्पाउस वीज़े पर आया था। ठीक है। तो वो जो है क्या नाम है, बाद में वो स्टे इधर हो गया था। ठीक है। तो फिर उसको होम ऑफिस वालों ने डिस्क्रिशनरी लीव दी थी। ठीक है। तो उसके बाद अगर वो अगर उसके तल्लुकात अच्छे नहीं हैं बीवी के साथ, ठीक है। तो वो क्या नाम है दूसरी शादी ब्रिटिश लड़की से इधर से करके अप्लाई कर सकता है।
ٹھیک ہے، آپ کی کال کا شکریہ۔ بالکل مجھے لگتا ہے کہ آپ کے فرینڈ کو ڈسکرشنل لیو شادی کی بیسس کے اوپر ملی ہے۔ بالکل اگر تو شادی میں کوئی پرابلم ہے یا ان کا ریلیشن شپ سب سائڈنگ نہیں ہے تو بالکل وہ دوسری شادی کر سکتے ہیں، اور جب 3 سال یا جب ڈسکرشنل لیو پہ ان کا ویزا ختم ہونے پہ آئے گا تب بالکل ایکسٹینشن کے لیے جب اپلائی کریں گے تو بالکل جو ان کی دوسری شادی ہوگی اس کو بتانا پڑے گا، اس کی بیسس پہ ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی۔ آپ کی کال کا شکریہ۔ بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف۔ جی فرمائیے۔ جی فرمائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں آپ سے بات کرنا چاہتی تھی میرے بہن کے بارے میں۔ ٹھیک ہے، پوچھیں۔ اس میں وہ وزٹر آئی تھی پاکستان سے، تو اس میں اس کے ویزے میں 3 مہینے رہ گئے تھے جب ہم نے اس کے لیے ہیومن رائٹ کا ویزا ڈالی تھی، کیس ڈالی تھی۔ ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اس کا وہ ریفیوز ہو گیا تھا، تو پھر ہم نے دوسرا کیس ڈالے تھا، پھر بھی وہ بھی ریفیوز ہو گیا تھا۔ تو اس کے بعد ابھی اس کی شادی ہو گئی ہے ادھر، تو ہم نے وہ جو ادھر انگلش میرج ہوتی ہے وہ بھی ہم نے کیا ہے، سب کچھ تیار کر کے ہم نے بھیج دیا۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے ریفیوز کیا، تو ہمیں سمجھ نہیں آتا ان لوگوں نے کیوں ریفیوز کیا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ شادی کر کے تو پھر کیس ریفیوز نہیں ہو سکتا۔ تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کیسے کیوں کیا ان لوگوں نے؟ ٹھیک ہے، آپ کی کال کا شکریہ۔ بالکل مجھے لگتا ہے کہ جب آپ کی سسٹر نے شادی کی بیسس کے اوپر اپلیکیشن کی تھی وہ اوور اسٹیڈ ہو گئی تھی، اور اسی بیسس پہ مجھے لگتا ہے ہوم آفس نے ان کی اپلیکیشن ریفیوز کر دی ہے۔ اگر تو وہ اپلیکیشن ریسنٹلی ریفیوز ہوئی ہے تو بالکل اس ڈیسیجن کو آپ ہائی کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں۔ ہائی کورٹ پھر آپ کا میٹر دیکھے گا، وہاں پہ اس طرح کے کیس کے زیادہ اچھے چانسز ہوں گے۔ تو میرا آپ کو یہی مشورہ ہے کہ جو آپ کو ابھی آپ کی سسٹر کو ریفیوزل ملا ہے وہ لے کے آپ کسی اچھے سے وکیل کے پاس چلے جائیں اور اس ڈیسیجن کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیں۔ آپ کی کال کا شکریہ۔ بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف۔ جی فرمائیے۔ جی ہیلو۔ یس۔ ہیلو مسٹر مالک۔ جی فرمائیں۔ ہیلو، میں اپنے بردر بارے پوچھنا چاہتی ہوں۔ بالکل پوچھو۔ انہوں نے 9 سال ہو گئے ہیں انڈیا تو آیا نا۔ ٹھیک ہے۔ ویزے تے آئے ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਬਣ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਸਟੇ ਲਈ ਕੁਝ? ٹھیک، انہوں نے شادی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ شادی انڈیا ਚ ਹੀ ਹੋਈ ਆ، ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ہے۔ ٹھیک ہے، تو صدیق کال دا شکریہ۔ بالکل وہ یہی کر سکتے ہیں۔ میری پنجابی تو اچھی نہیں ہے، میں اردو میں آپ کو بتاؤں گا کہ بالکل وہ کسی اچھے سے وکیل کے سے ملیں۔ ظاہر بات ہے ان کی شادی نہیں ہوئی، مگر یہی ہے کہ اپنی ریزیڈنسی کی بیسس کے اوپر 9 سال کی ریزیڈنسی کی بیسس کے اوپر ہیومن رائٹ کی بیسس کے اوپر وہ اپلیکیشن کر سکتے ہیں۔ تو بہتر ہے وہ کسی اچھے سے وکیل سے جا کے ملے۔ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کے پاس کتنا ایویڈنس ہے، اور وکیل سارے سرکمسٹانسز دیکھ کے بتائے گا کہ ادھر ابھی اپلائی کرنا بہتر ہے یا کچھ عرصہ اور ویٹ کرے۔ آپ کی کال کا شکریہ۔ بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف۔ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، میرا سوال یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ کو یو کے میں آئے ہوئے تقریباً 4 ماہ ہو گئے ہیں۔ ہمارے 2 بچے ہیں، جو چھوٹا بچہ ہے وہ 6 ویکس کا ہے، اور میرے ہسبینڈ کو ادھر صحیح کام نہیں مل رہا، وہ پارٹ ٹائم ہی کام کر رہے ہیں اپنے نیشنل انشورنس نمبر کے تھرو، اور اس لیے مجھے اپلائی کرنا پڑا ہے بینیفٹس کے لیے۔ ان کو تو ہے نہیں مل سکتے، پر ہم نے اپلائی کیا ہے کہ ہاف ہمیں کاؤنسل ٹیکس ہاؤسنگ بینیفٹ ملے۔ تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ میں ان کی سسٹر کو ادھر بلا لوں تاکہ وہ بچوں کو سنبھال سکیں اور میں فل ٹائم کام کر سکوں، کیونکہ ان کی جو جاب ہے اس پہ ہم بینیفٹس کے بغیر گزارا نہیں کر سکتے۔ تو میرا سوال یہ تھا کہ اگر اس وقت ہم ہاف بینیفٹس لے رہے ہیں، ان کا پارٹ ٹائم کام ہے، کیا وہ اسپانسر بن سکتے ہیں اپنی سسٹر کے لیے اس بنیاد پہ کہ وہ آئیں گی تو میں دوبارہ اپنی جاب شروع کروں گی، اور مجھے صرف اس وقت میٹرنٹی پے مل رہا ہے۔ تو ہم نے یہ پوچھنا تھا کہ کیا چانسز ہیں کہ وہ اگر ہم ان کو بلائیں تو وہ ان کا وہ کیس ہو جائے گا منظور؟ ٹھیک ہے، آپ کی کال کا شکریہ۔ بالکل جو آپ کے ہسبینڈ کی سسٹر ہیں وہ وہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں وزٹر ویزے کے لیے۔ ابھی تو جس طرح آپ کے ہسبینڈ ہیں وہ پارٹ ٹائم کام کر رہے ہیں تو ظاہر بات ہے وہ
تو اسپانسر کر سکتے ہیں، مگر ظاہر بات ہے ان کے پاس انف فنڈ نہیں ہوں گے کہ وہ آپ کی اپنی سسٹر کو یہاں پہ اکوموڈیٹ اور مینٹین کرے. مگر آپ کی جو سسٹر ہے وہ وہاں سے سیلف اسپانسر بھی ہو سکتی ہے اگر ان کے پاس ریگولر انکم آتی ہے اور بینک بیلنس ہے تو بالکل وہ اپلائی کر سکتی ہے وہاں سے سیلف اسپانسر بن کے. بتا سکتی ہیں کہ وہ جب یہاں پہ آئیں گی وہ اکوموڈیٹ آپ کے پاس ہوں گی مگر مینٹین وہ اپنے آپ کو خود کریں گی. آپ کی کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ناز بول رہا ہوں. میں نے آپ سے پوچھنا تھا، میں نے FLRM اپلائی کیا تھا پچھلے سال اکتوبر میں. ٹھیک ہے. جو کہ میرا نومبر میں ریفیوز ہو گیا تھا. میں اوور اسٹے تھا. میرا PSW کا اس وقت ویسے کیس چلا تھا، اوور اسٹے نہیں تھا ایکچولی. ٹھیک ہے. PSW کا کیس چل رہا تھا. ٹھیک ہے. تو انہوں نے مجھے نومبر میں ریفیوز کر دیا. پھر میں نے دسمبر میں جو تھا دوبارہ ریکنسٹریشن ڈالا. ٹھیک ہے. مجھے اس وقت پتہ نہیں تھا کہ میں جوڈیشل ریویو کے لیے جا سکتا ہوں. مجھے بعد میں پتا چلا جب 3 منتھس اوور ہو گئے تھے تو میں کچھ نہیں تھا کر سکتا. ٹھیک ہے. تو اگست میں میرا PSW کا کیس جو ہے وہ ڈسمس ہو گیا. تو اس وقت انہوں نے مجھے اکنالجمنٹ یعنی کہ 8 منتھس کے بعد ریکنسٹریشن کی اکنالجمنٹ بھیجی کہ آپ کی ریکنسٹریشن ریکویسٹ ہمیں مل گیا تو ہم اس کے اوپر کچھ کریں گے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ابھی تک مجھے کوئی جواب نہیں آیا. میں نے اپنے MP سے کانٹیکٹ کیا تھا پچھلے ماہ. تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا کیس پہ 10 اگست سے کام شروع ہو گیا ہے اور وہ سیکیورٹی چیک کر رہے ہیں بٹ دیر از نو ٹائم لمٹ. سو آپ ابھی ویٹ کریں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کتنی دیر اور ویٹ کرنا پڑے گا؟ میری بیٹی بھی اب ہو گئی ہے. میں نے ان کو اپنی بیٹی کا برتھ سرٹیفکیٹ بھی بھیج دیا ہے اور میری وائف جو ہے ان کے پاس انڈیفینیٹ ہے اور میری بیٹی آبویسلی آئی تھنک میرے برٹش ہے، بورن ایز اے برٹش. سو مجھے بتائیں گے کتنی دیر لگے گی، مطلب ہوگا؟ ٹھیک ہے. آپ کی کال کا شکریہ. بالکل آپ سے 1-2 غلطیاں ہوئی ہیں. اگر تو آپ کا پوسٹ اسٹڈی ورک کی اپلیکیشن پینڈنگ تھی اور آپ شادی کی بیسس کے اوپر اپلائی کرنے چاہتے تھے تو بالکل آپ جو پوسٹ اسٹڈی ورک کی اپلیکیشن تھی اس کی ویریشن کے لیے اپلائی کرتے اور ہوم آفس کو بتاتے کہ ابھی آپ کے سرکمسٹانسز چینج ہو گئے اور آپ کی اسپاؤس ویزے کی اپلیکیشن کو کنسیڈر کر کے ڈیسیجن کیا جائے. بہرحال ابھی آپ کا ریکنسیڈریشن میں میٹر پینڈنگ ہے تو ریکنسیڈریشن ہوم آفس کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کب ڈیسیجن کرے. ہوم آفس کے ڈسکریشن کے اوپر ہوتا ہے. ابھی آپ کی بیٹی بھی بورن ہو گئی ہے. میرا آپ کو یہی مشورہ ہے کہ آپ کسی اچھے سے وکیل سے ملے اور فریش اپلیکیشن ہوم آفس میں بھیجیں اپنی شادی کی بیسس کے اوپر، اپنی بچی کی بیسس کے اوپر، کیونکہ ریکنسیڈریشن کا کوئی ٹائم فریم نہیں ہے. اس میں 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے، 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، سال بھی لگ سکتا ہے. تھرو آؤٹ پیریڈ ابھی آپ کے پاس کوئی اسٹے نہیں ہوتا تو بہتر آپ کسی اچھے سے وکیل سے ملیں. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. ਹੈਲੋ ਨਮਸਤੇ ਜੀ. ਨਮਸਤੇ. ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. 1 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀਗੇ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੇ 3 ਬੱਚੇ ਨੇ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਈਲਡ ਟੈਕਸ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਲੈ ਸਕਦੀ ਹਾਂ? ਸਾਡੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੇ ਨੋ ਰਿਪਬਲਿਕ ਫੰਡ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਚਾਈਲਡ ਟੈक्स क्रेडिट नहीं ले सकते हो, आपको अलाउ नहीं होता. नाज़रीन बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. जी फरमाइए. जी हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सर मैंने 2 वीक पहले भी आपसे सवाल किया था. दोबारा मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं और मेरे 2 बच्चे ब्रिटिश सिटीजन हैं और मेरी वाइफ और मेरी एक बेटी 5 साल वो उनके पास पाकिस्तानी नेशनल है और वो अब उनके लिए मैंने इंडेफिनिट अप्लाई करना है. लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे लास्ट मंथ हार्ट अटैक हो गया था और अब मैंने बेनिफिट अप्लाई किए हैं. तो मैंने ये पूछना था कि अब बताएं मुझे कि वो बेनिफिट क्या असरअंदाज होंगे उनकी एप्लीकेशन पे? हालांकि मेरे पास डॉक्यूमेंट सारे रेडी हैं उसके लिए. ठीक है. आपकी कल का शुक्रिया. बिल्कुल वो अफेक्ट कर सकते हैं जब आपकी वाइफ सेटलमेंट के लिए अप्लाई करेगी. मेरा आपको यही मशवरा है कि आप बेनिफिट लेना बंद करें और उसके बाद एप्लीकेशन करें. आपकी कल का शुक्रिया. बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉलर की तरफ. जी फरमाइए. जी हेलो आदिल साहब. जी फरमाएं. मैं फिर फ़ोन किया. मैं मेरे फ्रेंड की तरह मैं फ़ोन रखूँगा ना. ठीक है. तो आप मुझे जवाब दीजिएगा क्योंकि वो पाकिस्तान से आए हुए उसको स्पाउस 7 साल हो गए ना. ठीक है. तो फिर उन्होंने उसको ओवर स्टे के बेस पर 3 साल का जो है ना वो डिस्क्रेशनरी लीव दी थी. ठीक है. तो अभी उसने फिर अप्लाई करना. अगर अप्लाई हो जाए तो फिर वो पहली बीवी को छोड़ सकता है.
ٹھیک ہے, ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے فرینڈ کے اوپر. ظاہر بات ہے اگر تو ان کی شادی ہوئی ہے اور کسی بیسس کی وجہ سے وہ آگے کنٹینیو نہیں ہو رہی, تو بالکل آپ کا فرینڈ کسی ٹائم بھی اپنی وائف کو چھوڑ سکتے ہیں اور کسی ٹائم بھی ڈائیورس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں یہ نہیں کہ ان کو ظاہر بات ہے اگر سپریٹ ہو جاتے تو پھر بھی ساتھ رہنا پڑتا ہے, وہ کسی ٹائم بھی سپریٹ ہو سکتے ہیں. آپ کی کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں نے بس یہ پوچھنا تھا کہ برٹش, میں اپنا نام چینج کرنا چاہتی ہوں پاسپورٹ پہ. آئی مین سر نیم میرا وہی رہے اور میں اپنا نام چینج کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے, آپ کی کال کا شکریہ. بالکل آپ کسی بھی وکیل کے پاس چلے جائیں, وہاں پہ جو وکیل ہوگا آپ کے لیے ڈیٹ پول بنا لے گا. اس کے بعد آپ جو اپنا نام چینج کرانا چاہتی ہے آپ کا نیا نام بن جائے گا. جب ایک دفعہ آپ کے پاس ڈیٹ پول آ جائے پھر آپ پاسپورٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتی ہیں, اور پاسپورٹ کے اوپر بھی جو آپ کا نام آپ چاہتی ہیں وہ ہو جائے گا. کوئی بڑی بات مشکل کی پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ کی کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. ہیلو. جی ہیلو. جی فرمائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پتہ ہے کیا, ہمیں نا اگست میں لیٹر آیا تھا ہوم آفس کی طرف سے. ہم نے لیکسی میں اپلائی کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے لکھا تھا کہ ہم نے آپ کا کیس ریویو کیا, سبجیکٹ ٹو فائنل سیکورٹی چیکس. Our decision is to grant you leave in the line of with current immigration rule. Okay. Like the end of August ہے. پھر ہم نے ان کو like تب سے ویٹ کر رہے ہیں, کوئی جواب نہیں آیا. تو ہم ان کو ریمائنڈر بھیج سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی کال کا شکریہ. بالکل آپ کے کیس کے اوپر ڈیسیجن ہو گیا اور ہوم آفس نے آپ کے فیور میں ڈیسیجن کیا ہے, تو بالکل آپ ہوم آفس کو ریمائنڈ کرا سکتے ہیں کہ وہ آپ کے جو پیپر ورک ہیں, جو آپ کی انڈورسمنٹس ہے, جو آپ کا اسٹے ہے, وہ آپ کو پوسٹ کرنے. تو بالکل ہوم آفس کو ابھی آپ ریمائنڈر بھیج سکتے ہیں. آپ کی کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں نیکسٹ کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں جی فرمائیں. دیکھیں میں یہاں پہ یو کے میں ایز اے اسٹوڈینٹ ہوں, اور میری جو گرل فرینڈ ہے وہ بھی اسٹوڈینٹ ہے. ٹھیک ہے. تو میں اس کے ساتھ شادی کر کے کیا اسٹوڈینٹ ڈیپینڈنٹ بن سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے, آپ کی کال کا شکریہ. بالکل آپ اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں. شادی کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہوا, اور ڈپینڈنٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں, مگر آپ کو یہاں سے اپلیکیشن نہیں کرنی پڑے گی. شادی رجسٹر یہاں پہ کرانے کے بعد آپ کو اپنے ہوم کنٹری جانا پڑے گا اور وہاں سے ڈپینڈنٹ کی اپلیکیشن کرنی پڑے گی. آپ کی کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں نیکسٹ کالر کی طرف. جی فرمائیے. ہیلو. جی ہیلو عادل ملک صاحب. جی بات کر رہا ہوں. عادل صاحب میں نے ایک سوال پوچھنا تھا. ایکچولی میں یہاں پہ آیا تھا 2 سال پہلے MBA ویزا, میں اسٹوڈنٹ ویزا پہ. تو میں نے اپنا MBA ختم کیا ہے. تو اس کے بعد یہ لاسٹ اگست میں میری شادی ہوئی ہے برٹش سٹیزن سے. تو پھر میں نے فردر لیو ٹو ریمین میرج والا میں نے کیس اپلائی کیا, جو کہ اس صورت میں کینسل ریفیوز ہو گیا. کہ ایکچولی میرا جو کانٹریکٹ تھا وہ 0 آورس کانٹریکٹ تھا. میری یہاں پہ میری جاب ہوئی تھی, تو مجھ سے تھوڑے سے آور زیادہ ہو گئے. تو انہوں نے اس بات سے ریفیوز کر دیا کہ میں نے آور زیادہ کیا, کیونکہ میرا جو کانٹریکٹ تھا وہ جو میرے ویزا پہ لکھا ہوا تھا کہ میں 20 آورس کام کر سکتا ہوں. اب انہوں نے ریفیوز کر دیا اور یہ کہا کہ میں اپیل بھی نہیں کر سکتا. جو میرے اسپاؤز ہے وہ برٹش سٹیزن ہے. تو اب اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے؟ کہا کہ ہیومن رائٹس کے پاس جانا چاہیے, کیونکہ جو میرے ایجنٹ ہیں انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ کو ایسا ہونا چاہیے کہ آپ پاکستان جاؤ, پاکستان سے دوبارہ ویزا کے لیے اپلائی کرو, تو پھر آپ کو ہو سکتا ہے. آگے میں پاکستان واپس جا کے اپلائی کروں کہ یہیں سے رہ کے کچھ ہو سکتا ہے میرا. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے, آپ کی کال کا شکریہ. بالکل آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ اس بیسس پہ ریفیوز ہوئی ہے کہ آپ نے بریچ آف امیگریشن کنڈیشن کی ہے. آپ کو جو الاؤ تھا 20 آور اس سے زیادہ آپ نے کام کیا ہے. تو بالکل آپ اس میٹر کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں. ہائی کورٹ میں اس طرح کا میٹر جاتا ہے تو اچھے چانسز ہوتا ہے کہ ہیومن رائٹ کی بیسس کے اوپر آپ کو اسٹے مل جائے. تو بالکل آپ یہیں سے رہ کے اپنا اسٹے ریگولائز کرا سکتے ہیں. آپ کو میرا یہی مشورہ کسی اچھے سے وکیل سے جا کے ملیں. اینی وے آپ کی کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر بری کوشچن تھا کہ I've had my indefinite leave to remain in UK June 2011. Okay.
can I apply a British citizenship now, or do I need to wait for another year or so? Okay, thank you for your call. Yes, of course, you need to wait 12 months after your indefinite. So probably you need to wait up till June 2012, and then you will be qualified for naturalization as a British citizen. Thank you for your call. नाज़रीन बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. जी फरमाइए. हेलो जी नाज़रीन, लगता है ये कॉल ड्रॉप हो गई है. हम बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉल की तरफ. जी फरमाए. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी मैंने पूछना है कि मैं यहाँ पे वर्क परमिट पे आई थी 5 साल पहले. ठीक है. अब इंडेफिनिट का टाइम आ गया है, मुझे इंडेफिनिट के लिए अप्लाई करना है. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मेरे ड्राइविंग लाइसेंस पर 6 पॉइंट लग चुके हैं. ठीक है. तो मैंने ये पूछना था, और साथ ये मैं कोर्ट में जाके ये इस पे फाइन हुआ और फिर ये सारा सिलसिला बना. अब मैंने ये पूछना है कि इसका मेरे इंडेफिनिट पे कुछ फ़र्क पड़ेगा या इससे फ़र्क नहीं पड़ता. ठीक है. और ये आपकी कब हुई थी कन्विक्शन? ये तकरीबन 1.25 साल हो चुके हैं इसको, लेकिन उसके बाद फिर मैंने ड्राइविंग भी नहीं की है. हालांकि वो उन्होंने कहा था कि कर सकते हैं आप, लेकिन यह कि मैंने नहीं किया क्योंकि ये इसके लिहाज से मुझे काफ़ी परेशानी आई थी. तो वो ये है कि आप मुझे थोड़ा सा प्लीज़ इस लिहाज से बताएं कि इंडेफिनिट के लिहाज से क्या बेहतर रहेगा, मुझे क्या करना चाहिए. ठीक है. आपकी कॉल का शुक्रिया. बिल्कुल आपकी ड्राइविंग कन्विक्शन है, ड्राइविंग ऑफेंस आपने किया है. इसमें यही होगा कि बिल्कुल जैसे आपके 5 इयर्स कंप्लीट होते हैं तो बिल्कुल आप अप्लाई करें और एप्लीकेशन फॉर्म में आप ज़रूर डिक्लेयर करें कि आपकी कन्विक्शन हो गई है 1.25 साल पहले. और ये डिपेंड करेगा इमिग्रेशन ऑफिसर के ऊपर, आइदर वो आपको स्टे देता है कि नहीं, डिपेंड करेगा उसके डिस्क्रेशन के ऊपर. अगर किसी वजूहत की बेसिस के ऊपर, इस बेसिस के ऊपर वो आपकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ करते हैं तो फिर आप इसको कोर्ट में चैलेंज कर सकती है और कोर्ट में बता सकते हैं ये जो कानून था इंडेफिनिट के लिए कि उनका गुड करैक्टर होना चाहिए, अप्रैल 2011 से लागू हुआ था, बल्कि आपको जो वर्क परमिट था और आप टू लास्ट 5 ईयर से यहाँ पर रह रही है. तो जब आप आई थी तब किसी किस्म का ये कानून, तब किसी किस्म की इस किस्म की रिक्वायरमेंट इंडेफिनिट के लिए नहीं थी. तो फिर इसको कोर्ट में आप चैलेंज कर सकती हैं. आपकी कॉल का शुक्रिया. बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. जी फरमाइए. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी मेरे 2 क्वेश्चन है. मैंने ये पता करना है कि ये मैंने अपने हस्बैंड को पाकिस्तान से बुलाना है. ठीक है. और मेरी पहले शादी से 3 बच्चे हैं. ठीक है. मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई थी तो मैंने अभी दूसरी शादी की है. मैंने ये पूछना था कि मैंने इन बच्चों का पेपरों में मेंशन करना है या नहीं करना है. एक सवाल मेरा ये है, और क्या क्या चाहिए होगा. और दूसरा सवाल मेरा ये है कि मुझे कितनी इनकम शो करनी होगी, वीकली या मंथली, क्योंकि घर मेरे पास अपना है, कोई मॉर्गेज वगैरह नहीं है. तो अभी तो मैं बेनिफिट ले रही थी लेकिन मैंने कल से वो स्टॉप कर दी है और मैं फ्री लाइक 2.5 आवर काम भी करूँ, 3 जॉब्स. तो ये प्लीज मैं फोन अभी बंद करूंगी तो ये सारा मुझे बता दे, क्योंकि मुझे कुछ भी नहीं पता है. पहली जो मेरी शादी थी वो मेरी इधर ही हुई है, मैं भी इधर की हूँ, मेरे हस्बैंड भी इधर के थे, तो ये पहले मेरा कभी एक्सपीरियंस नहीं हुआ है. तो मुझे आपकी कॉल का शुक्रिया. बिल्कुल आप अपने हस्बैंड को बुला सकती हैं. जहाँ तक आपके पहले सवाल का ताल्लुक है तो बिल्कुल आपके जो बच्चे हैं 3 बच्चे, इनको हर जगह आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा क्योंकि ये आपके बच्चे हैं, आपको हमेशा बताना पड़ेगा. जहाँ तक आपके दूसरे सवाल का ताल्लुक है तो बिल्कुल हस्बैंड को बुला सकती हैं. उसके लिए आपको मिनिमम 110 पाउंड्स पर वीक दिखाने पड़ेंगे कि आपके पास रेगुलर इनकम आ रही है. तो जितनी ज़्यादा हो उतनी बेहतर होती है. तो बिल्कुल इसमें होगा कि आपको अगर ज़्यादा पता नहीं है पेपर वर्क का तो यह है कि आप किसी अच्छे से वकील से मिलें, वो आपको टोटल लिस्ट बना के दे देंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने अरेंज करने हैं और फिर अपने हस्बैंड को आप भेज सकती है ताकि वो वहाँ से अप्लाई कर दे. आपकी कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट कॉलर की तरफ. जी फरमाइए. जी हेलो. जी फरमाएं. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. सर मेरे 2 सवाल हैं. बिल्कुल पूछें. जी मैं 2099 में यहाँ इस कंट्री में आया था. ठीक है. मैंने असाइलम किया था तो मेरा लेगेसी में नाम आ गया. ठीक है. तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मैं अभी तो होम ऑफिस में की हुई एप्लीकेशन, लेकिन मेरा वर्क परमिट अभी तो मेरे पास नहीं आया. मैं काम की परमिशन चाहता हूँ, क्या मैं
काम की परमिशन ले सकता हूँ? ठीक है, और दूसरा सवाल आपका क्या है? नाज़रीन, ये कॉल ड्रॉप हो गई है। आपकी कॉल का शुक्रिया। बिल्कुल, अगर तो लेगेसी में आपका केस चल रहा है और आपको आप 1999 से हैं, तो डिपेंड करता है आपने लेगेसी के अंदर कब एप्लीकेशन की है। अगर एप्लीकेशन को पेंडिंग हुए 1 साल हो गया है, तो बिल्कुल आप काम की परमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। होम ऑफिस आपकी रिक्वेस्ट कंसीडर करेगा और डिसीजन करेगा कि इधर आपको काम की परमिशन मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ चलता है एक छोटी सी ब्रेक का। आप टीवी देखते रहिएगा, हम चंद ही लम्हों में फिर हाजिर होते हैं।